नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आपके। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। यू आर वाचिंग माय ऑफिशियल यूट्यूब चैनल हुमायूंस एजुटेनमेंट टीवी और मैं हूं आपका होस्ट हुमायूं अजीज, एडवोकेट हाई कोर्ट लाहौर, CSS PMS NPCA जुडिशल कोच इन पाकिस्तान। जी दोस्तों, आज का जो मेरा लेक्चर है ये एक आपके बहुत ही होनहार और प्यारे आप जैसे दोस्त CSS एस्पिरेंट ने मुझसे इनबॉक्स करके पूछा है कि सर विद ड्यू रिस्पेक्ट, जब अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान मजीद दे के भेजा और जब उनके ज़हरी पर्दे यानी कि जो इंतकाल के बाद क्या अल्लाह ताला ने ऑफिशियली इस्लाम मज़हब है जो वही की तालीमात है, अल्लाह ताला की जो तालीमात है, क्या उनको जल्दी बंद नहीं कर दिया आज से 1400 साल पहले। क्या अल्लाह ताला को ये नौज़बिल्ला मालूम नहीं था कि इंसानी जो तहजीब है उसमें बेशुमार अभी बिगाड़ आने हैं, उसमें बेशुमार जंगें होनी हैं, बेशुमार फसादात और झगड़े होने हैं। तो क्या अल्लाह ताला ने जल्दी अपनी नबूवत और ये जो रहनुमाई और डिवाइन गाइडेंस का जो सिलसिला है ये जल्दी बंद नहीं कर दिया। जी दोस्तों, ये आज का प्यारे दोस्तों सवाल है। सवाल का जवाब देने से पहले मैं आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरा चैनल हुमायूंस एजुटेनमेंट टीवी से लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको बआसानी मिल सके। जी दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब मैं भी देता हूँ, लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप ने जो मेरा चैनल है उसके कमेंट बॉक्स में जाके कोशिश ये करनी है कि अपने जितने भी व्यूज़ हैं आपने मेरे से शेयर करने हैं। इससे ये होगा कि कम अज़ कम आपको अपना जो सोल सर्चिंग है वो हो जाएगी और फिर मुझे भी ये हौसला रहेगा कि देखें जो एस्पिरेंट है, जिन लोगों के लिए मैं लेक्चर बनाता हूँ वो वाकई ही बड़े रिस्पोंडेंट हैं और वो बड़े रिस्पॉन्सिव हैं। जी दोस्तों, चलते हैं आज के इस सवाल जो अभी मैंने आपकी खिदमत में पेश किया है इसके जवाब की तरफ। सो दोस्तों, सवाल का जवाब देने से पहले हल्का सा मैं आपको तारीख में लिए चलता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला ने इस रूए ज़मीन पे 1,24,000 पैगम्बर भेजे हैं। जी हाँ, 1,24,000 पैगम्बर, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक तमाम जो पैगम्बर हैं, तमाम जो नबी हैं, उनकी तालीमात का एक ही मकसद रहा और वो है एक अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराएं। और जब आप एक अल्लाह की इबादत करेंगे, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे, तो इससे इंसानी तहजीब जो है, इंसानी जो अक्ल व शऊर है, उसके वो बेशुमार बेनिफिट्स मिलते हैं। लेट्स सपोज इसकी एग्जांपल मैं ऐसे देता हूँ कि आप किसी इदारे में काम करते हैं। जब आपको पता है कि आपका बॉस एक है तो आप सिर्फ एक बॉस को ही जवाब दें तो आपकी जो काम की एफिशिएंसी है और जो आप में खुद एतमादी है वो बहुत हद तक बढ़ जाएगी, बेनिस्बत इसके कि आपको पता हो कि आपके इदारे में 3-4 बॉस हैं और आपको पता ही नहीं कि आप किसको अकाउंटेबल हैं। तो ऐसे हालात में आपके ऑर्गेनाइजेशनल एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी दोस्तों वो बहुत हद तक कम हो जाएगी। सो जब इंसान उसका दिलो दिमाग इस बात को तस्लीम कर लेता है कि इस तमाम कायनात को बनाने वाला रब एक है, खुदा एक है, उसी की इबादत करनी है, उसी के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना, तो इंसान इस दुनिया में और अपने इर्द गिर्द के माहौल में बड़ी ही पॉजिटिव और मुस्बत एनर्जी और मुस्बत तब्दीलियाँ जो है महसूस करता है। जी दोस्तों, एक तो इस जवाब का ये पर्सपेक्टिव हो गया। दूसरा ये है कि चूँकि तमाम इंसानी जो अक्ल है और कलेक्टिव ह्यूमन कॉन्शियसनेस है उसका इस बात पे इजमा या इत्फाक है कि तमाम पैगंबर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक तमाम की जो टीचिंग है, तालीमात है, उनका इस बात पे इत्फाक है कि अल्लाह एक है। यानी कि उनकी तालीमात में किसी किस्म की कोई एक दूसरे की निगेशन नहीं है, सिर्फ तरीक़ाकार तब्दील है। कईयों का तरीका ये था कि 10 कमांडमेंट्स की शक्ल में लोगों की रहनुमाई, कईयों का तरीका ये था सहीफे की शक्ल में लोगों की रहनुमाई, कईयों का तरीका ये था कि वो अपने बोलचाल से, अपने डायलेक्ट से
لوگوں کو لیکچر دے کے اور لوگوں کے سامنے پریکٹیکل عبادات کر کے لوگوں کی رہنمائی کرتے تھے. یہ اس سوال کے جواب کا دوسرا پرسپیکٹیو. اب آتے ہیں اسی کے ساتھ جڑے تیسرے اور آخری پرسپیکٹیو کی طرف. جب ہم نے ابھی یہ طے کر لیا کہ تمام جو پیغمبر ہیں ان کی تعلیمات ایک ہیں، ان میں کوئی فرق نہیں، تو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے آخری پیغمبر ہیں، تمام کائنات، تمام انبیاء، تمام پیغمبروں کو بنانے والا، جب اللہ یہ فرماتا ہے کہ یہ میرا آخری پیغمبر ہے، اس کی جو تعلیمات ہیں وہ تمام پچھلی تعلیمات کا مجموعہ، ان کا نچوڑ یا ان کا امیلگامیشن ہے، اور ان کی ریفائنڈ سسٹمیٹک اور جو الٹیمیٹلی بیسٹ فارم ہے وہ یہ مذہب اسلام ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے چیپٹر 3 ورس 19 میں، اینڈ اٹ از الاسلام دی بیسٹ ریلیجن اور دین ان دی سائٹ آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ دی آل نوور دی آل سیئر. سو دوستو، جب ہم نے یہ دیکھ لیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور پچھلے تمام انبیاء کی تعلیمات میں کوئی فرق نہیں، ہاں فرق صرف یہی ہے کہ پہلے جو انبیاء اکرام تھے ان کی تعلیمات یا تو صرف اور صرف عبادات کی حد تک تھی یا کئیوں کی صرف اور صرف معاملات کی حد تک تھی. لیکن میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات آپ دونوں اینگل سے دیکھ لیجئے، عبادات کے حوالے سے بھی اور معاملات کے بھی حوالے سے، دونوں حوالوں سے پرفیکٹ ہیں اور کوڈیفائیڈ ہے. جب اللہ تعالیٰ نے اپنا جو خدائی کلام ہے قرآن مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا تو اسے ایک کتاب کی شکل میں ہمارے سامنے محفوظ کر کے تو قیامت تک اس میں کسی بھی رد و بدل کی گنجائش میں تبدیلی کی کوئی گنجائش نہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کا خود محافظ ہے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس جو ہے وہ قرآن مجید کی چلتی پھرتی تفسیر ہے، اس کی چلتی پھرتی جو ایکسپلینیشن ہے. کسی صحابی نے حضرت عائشہ میں اللہ بھی پلیز بھی ادھر سے پوچھا کہ قرآن مجید کیا ہے، قرآن مجید کو آپ کس طرح ڈیفائن کرتے ہیں؟ انہوں نے فرمایا اے اللہ کے نیک بندے، کیا تم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور سنت مبارکہ نہیں دیکھی؟ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور سنت مبارکہ یہی تو قرآن مجید ہے، یہی تو قرآن مجید کی تفسیر ہے، یہی تو قرآن مجید کی اصل تشریح ہے. سو دوستو، یہ آپ کے کویسچن کا پہلا جواب ہو گیا کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہے وہ سسٹمیٹک ہے، پرفیکٹ ہے اور ٹو دی پوائنٹ ہے. اور دوسرا جو آپ کے کویسچن کا حصہ ہے میرے عزیز ساتھی کا، وہ یہ ہے کہ کیا اللہ تعالیٰ نے جلدی نہیں کر دی اپنی جو رسالت اور ڈیوائن جو میسج ہے، ڈیوائن جو ریویلیشن کا جو سلسلہ وہ جلدی منقطع نہیں کر دیا؟ تو میرے پیارے دوست، اس کا جواب یہ ہے کہ قرآن مجید میں جگہ جگہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور سنت اس بات سے بھری پڑی ہے کہ مذہب اسلام ایک واحد ایسا مذہب ہے جس میں آپ کو اجتہاد کا اختیار دیا گیا ہے. جی دوستو، اب اجتہاد کیا ہے؟ یہ جو میرا لیکچر ہے بہت لمبا ہو جائے گا، یہ ایک انڈیپینڈنٹ چیپٹر ہے، انشاءاللہ پھر کسی لیکچر میں آپ کی خدمت میں پیش کیے دیتا ہوں. صرف آپ کو ادھر یہی ایک بات سمجھانی ہے، اجتہاد کا لفظی مطلب معنی ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو اس قابل بنانا کہ آپ کے ارد گرد جو تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں ان سے بہترین طریقے سے کوپ ود کرنا. اب ہمیں فنڈامنٹل جو پرنسپل ہیں وہ کہاں سے مل رہے ہیں؟ وہ قرآن مجید سے مل رہے ہیں. ان کی ایکسپلینیشن اور رہنمائی کہاں سے مل رہی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور سنت مبارکہ سے مل رہی ہیں. پھر ہم نے اپنی عقل استعمال کرتے ہوئے ان دونوں چیزوں کی روشنی میں اور اپنے مسائل کو سامنے رکھتے ہوئے ایک انڈیپینڈنٹ اور لاجیکل جو آپ کا اینڈ ہے یا لاجیکل جو کنکلوژن پہ آنا ہے. سو جب اس چیز کو مد نظر رکھیں گے تو آپ یہ ہرگز نہیں کہہ سکتے کہ اللہ تعالیٰ نے نعوذ باللہ جلدی کر دی ہے، اپنا ڈیوائن جو میسج ہے، ڈیوائن ریویلیشن کو آج سے 1440 سال پہلے ختم کر کے. جی دوستو، ایسا بالکل کوئی سین نہیں. جب اللہ تعالیٰ نے آپ کے سامنے اپنی کتاب، پھر اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور احادیث رکھے اور پھر آپ کو یہ حق دیا ہے کہ آپ اپنی پرسنل مینٹل انڈیور کے ذریعے ان دونوں ماخذ کی روشنی میں اپنے مسائل کو حل کر لیجئے، تو آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جلدی کر دی؟ جی دوستو، پرابلم
مذہب اسلام کے ساتھ نہیں، مذہب اسلام کے ماننے والوں کے ساتھ ہے۔ جی بی شو کہتا ہے کہ اسلام از دی بیسٹ ریلیجن ود ورسٹ فالوورس۔ اگر آپ نے اسلام اور دین اسلام کی بہترین شکل دیکھنی ہے تو اس کے جو فاؤنڈر ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی حیات طیبہ کو دیکھیے، آپ کو رہنمائی ملے گی۔ سو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور کامنٹ کر کے آپ نے بتانا ہے کہ آپ کو یہ میرا جو جواب ہے اور جو میرے جو آرگومنٹ ہے، دلائل ہے، یہ کیسے لگے۔ میرا چینل ہمایوں ایڈوٹینمنٹ ٹی وی کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔